आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ فرینڈز، آج ہم آپ کو سکن ٹائٹننگ کے لیے ٹرمیرک فیس ماسک بتائیں گے۔ اس ٹرمیرک فیس ماسک کو آپ سکن ٹائٹننگ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، یعنی اگر آپ کے چہرے کی جلد جو ہے وہ لٹکی ہوئی ہے، آپ چاہتے ہیں آپ اپنے چہرے کی جلد ٹائٹ ہو جائے، چہرے کی جلد جو ہے وہ جھریوں سے محفوظ رہے، چہرہ جو ہے وہ آپ کا صاف بے داغ رہے، چہرہ خوبصورت رہے، تو یہ ریمیڈی جو ہے آپ کے چہرے کے ان مسائل کے لیے بہترین ہے۔ دوستو، یہ انتہائی آسان ہوم ریمیڈی ہے۔ اس ٹرمیرک فیس ماسک کو بنا کر آپ استعمال کرنے سے نہ صرف یہ کہ آپ کی سکن ٹائٹننگ آپ کو ملے گی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ سکن کی وائٹننگ میں بھی اضافہ ہوگا۔ فرینڈز، انتہائی آسان ریمیڈی ہے۔ اس ریمیڈی کے اجزاء یہ ہیں کہ اس میں ہم ایک انڈے کی سفیدی لیں گے، یہ تقریباً ایک انڈے کی سفیدی ہے۔ فرینڈز، اس میں ہم آدھی چمچ جو ہے یہ ہلدی ٹرمیرک پاؤڈر لیں گے، تو یہ آدھا ہاف ٹیبل سپون ہے ہم نے اس میں ایڈ کر دیے ٹرمیرک۔ اور فرینڈز، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ ایک لیمن کا رس ہے، لیمن جوس ہے، ایک لیمو کا رس، یہ بھی ناظرین ہم نے ملا دیا۔ فرینڈز، اب ہم اسے اچھی طریقے سے مکس کر لیں گے۔ Created with free version for non-commercial use. ناظرین، ہم نے ہلدی اور لیمو کا رس جو ہے دیکھیں انڈے کی سفیدی میں مکس ہو گیا ہے۔ ناظرین، اسی طریقے سے مکس کر کے اس مکسچر کو آپ نے اپنے چہرے اور گردن پر لگا لینا ہے۔ آپ اسے اپنے ہاتھ کی انگلیوں کی مدد سے اپنے چہرے اور گردن پر اچھی طرح سے لگا لیں اور خشک ہونے کا انتظار کریں۔ یہ جو انڈے کی سفیدی ہے اس میں، اس کو ایٹ لیسٹ 30 سے 40 منٹ لگیں گے اچھی طریقے سے خشک ہونے میں۔ جب یہ خشک ہو جائے، جب بھی خشک ہو جائے 20 منٹ 25 منٹ 30 منٹ میں، تو جب یہ خشک ہو جائے ناظرین، اس وقت آپ اپنا چہرہ ٹھنڈے پانی سے دھو لیں۔ آپ کو بہترین ریزلٹ نظر آئے گا پہلے ہی دن۔ مزید آپ یہ ہے کہ ہفتے میں 2 سے 3 دفعہ اگر اس کا استعمال جاری رکھیں تو آپ کی سکن جو ہے وہ ہمیشہ ٹائٹ رہے گی اور سکن کے جو دوسرے مسائل ہیں، داغ دبے وغیرہ، ان سے بھی آپ محفوظ رہیں گے، جھریوں سے بھی محفوظ رہیں گے۔ ناظرین، اس ریمیڈی کو ضرور استعمال کیجئے گا۔ اس ٹرمیرک فیس ماسک کا دوسروں کو بھی بتائیے گا۔ فرینڈز، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، ٹیک کیئر، خدا حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟
तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए। इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच। इतनी मेहनत से वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है ना, और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दोबारा कैसे ढूंढेंगे। तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।